جی بالکل، ملک کے دیگر حصوں کی طرح آج ضلع سانگھڑ میں بھی بارش کا سلسلہ وفے وفے سے جاری ہے۔ اگر ضلع سانگھڑ کے مختلف علاقوں کھپروں، جام نواز علی، ٹنڈو آدم، شداد پور، سانگھڑ اور سنجوروں میں بھی بات کریں تو وہاں پر بھی بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ بارش کے بعد اگر بات کریں گرمی کی، اس کی شدت میں تو ضرور کمی آئی ہے، اور اگر بات کریں بارش کے بعد تو کئی علاقے اس وقت زیر آب آ چکے ہیں، اور اس سلسلے میں سانگھڑ کی شاہراہوں گلیوں میں اس وقت بارش کا پانی جمع ہو گیا ہے۔ بارش کے بعد خاص کر کے جو چھوٹے بچے ہیں وہ اس بارش کو خوب انجوائے کر رہے ہیں۔ اگر بات کریں فصلوں کی تو اس وقت ضلع سانگھڑ میں کپاس کی فصل مکمل طور پر تیار ہے۔ حالیہ جو گرمی ہوئی تھی اس کی وجہ سے کپاس کی فصل کو سخت نقصان پہنچا تھا، کیونکہ پیداوار انتہائی کم نظر آ رہی تھی، لیکن جو کسان اور کاشتکار کہتے ہیں کہ یہ جو بارش ہے اس سے فصل کچھ بہتر ہوگا۔ اور وہیں پر اگر کسانوں نے یہ بھی شکوہ کیا ہے کہ بارش کے بعد جو فیکٹری مالکان ہیں ان کی جانب سے ریٹ میں کمی کر دی گئی ہے، جو پہلے ریٹ 7,000 تھا آج 6,500 اور 6,000 روپے کر دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بارش کے بعد جو چھوٹے علاقے ہیں جس میں ورکشاپ، چوٹیاریوں، ٹنڈو مٹا خان و دیگر علاقے ہیں، اور بالخصوص صحرائی علاقے اچھڑو تھر میں بھی بارش پڑی ہے، جس کی وجہ سے موسم انتہائی خوشگوار ہو گیا ہے۔ جی